شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وبعد. قال الله تعالى لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز علي ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم نضر الله امرا سمع منا حديثا فحفظ حتى يبلغه. اللہ رب العالمین کا بہت بڑا احسان کہ اللہ رب العالمین نے ہم لوگوں کو یہاں پر جمع کیا ہے, اور جمع کرنے کا سب سے بڑا مقصد اللہ رب العالمین کا دین سیکھنا اور سکھانا ہے. سب سے عظیم چیز جس کے لیے انسان کو محنت اور کوشش کرنی چاہیے وہ اللہ کا دین ہے, کہ آدمی اس کو سمجھے اور اس کو سیکھے. جیسے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهْ فِي الدِّينِ, جس انسان سے اللہ رب العالمین بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کی سمجھ دیتا ہے. ہر انسان اپنی اپنی دنیا اپنے حساب سے اللہ رب العالمین نے اس کے اندر وہ جذبہ اور طاقت رکھا ہے, اس کے حساب سے وہ کر رہا ہے, لیکن دین کے سلسلے مزید محنت اور کوشش کی ضرورت پڑتی ہے. اسی لیے بار بار دین کے سیکھنے کے بارے میں ترغیب آئی ہے کہ دین کو سیکھا جائے, اسی میں بھلائی ہے. کیونکہ ہر کوئی آدمی چاہے مسلمان ہو یا غیر مسلمان, وہ اپنی دنیا اپنے حساب سے کماتا جاتا ہے, بلکہ دنیا کے کمانے کے چکر میں وہ اپنا جو عظیم مقصد ہوتا ہے اس کو بھی چھوڑ دیتا ہے. اسی لیے ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ مسلمان دنیا کے ساتھ ساتھ دین کو بھی سیکھے, بلکہ یہ سب سے اہم اور ضروری ہے. اور دین میں سب سے اہم اور ضروری چیز وہ قرآن کو سیکھنا اور سکھانا ہے, حدیث کو سیکھنا اور سکھانا ہے. کیونکہ اللہ رب العالمین نے لوگوں کی ہدایت کے لیے قرآن کو اتارا, جیسے کہ اللہ نے فرمایا ہدل للناس, کہ قرآن لوگوں کے لیے ہدایت ہے. پھر اس ہدایت سے فائدہ حاصل کرنے والے متقی اور پرہیزگار لوگ ہیں, تو فرمایا ہدل للمتقین. اب اس قرآن کو سمجھنے کے لیے ہمارے پاس ایک ہی سب سے بڑا ذریعہ ہے, وہ اللہ کے رسول ہیں. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ, اور ہم نے آپ کے اوپر قرآن کو اتارا تاکہ آپ لوگوں کو سمجھا دیں, بتا دیں جو کچھ ان کے اوپر اتارا گیا ہے. تو قرآن کو سمجھنے کے لیے اللہ کے رسول کی حدیثیں ہیں. جب تک ہم حدیثوں کو نہیں سمجھیں گے تب تک قرآن کو سمجھ ہی نہیں سکتے. اللہ نے فرمایا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ, نماز کو پڑھو. کہیں بھی نہیں ہے قرآن کے اندر کہ ظہر کی چار رکعت فرض ہے اور آگے پیچھے اتنی سنتیں ہیں, عصر کی نماز اتنی ہے, اس کے پہلے سنت ہے کہ نہیں ہے, بعد میں ہے کہ نہیں ہے, کہیں بھی نہیں ہے. یہ ساری چیزیں آپ کو اللہ کے رسول کے حدیثوں میں ہی ملیں گی. بلکہ امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا القرآن احوج الی السنہ من القرآن الی السنہ, کہ قرآن کریم سنت کا زیادہ محتاج ہے اس سے کہ قرآن سنت کا محتاج ہو, اس سے کہ سنت قرآن کی محتاج ہو. کیونکہ قرآن کی وضاحت اللہ کے رسول نے کی ہے, اس کے اندر جو تفصیلی چیزیں ہیں وہ اللہ کے رسول نے بیان کی ہیں. قرآن کے اندر ایک اجمالی چیزیں ہیں اور اس کی تفصیل اللہ کے رسول نے ہی بیان کی ہیں. اسی لیے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کو سیکھنا اور سکھانا بھی ضروری ہے, اس کے بغیر آدمی چل ہی نہیں سکتا. اس کے لیے دین نام ہے, اسلام نام ہے قرآن اور حدیث کا, قرآن اور حدیث کا. اب اس حدیث کو سیکھنا سکھانے کے لیے اہل علم نے, جب لوگوں نے اس حدیث کے اندر اپنی طرف سے اپنی چیزیں ڈالنا شروع کر دی, بلکہ حدیثیں گھڑنا شروع کر دی, تو اہل علم نے اس کے لیے ضوابط اور قوانین بنائے, اصول بنائے. اللہ کے رسول کی ساری حدیثیں صحیح ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن جو لوگوں نے غلطیاں کی ہیں, لوگوں نے جان بوجھ کر کے آپ کی طرف نسبت کی ہے یا بھول کر کے, ان چیزوں کو پہچاننے کے لیے اہل علم نے کچھ اصول اور قواعد اور گرامر بنائے ہیں. تو حدیثوں کو سیکھنے اور سمجھنے کے لیے اہل علم نے
حدیث کے قواعد اور اصول بنائے ہیں. تو یہی درس اور یہی موضوع ہمارا درس کرائے گا اور یہی انشاءاللہ اس درس کے اندر پڑھایا جائے گا. اس موضوع کو سمجھنے کے لیے بہت ساری کتابیں ہیں, لا تعداد, بغیر گنتی کے بہت ساری کتابیں ہیں, لیکن مصطفیٰ ثانی کے لیے جو کتاب اختیار کی گئی ہے وہ تیسیر مصطلح الحدیث ہے. تیسیر مصطلح الحدیث, اس کے مؤلف ہیں ابو حفص محمود بن احمد الطہان. جو کتاب آپ کے درس میں پڑھائی جائے گی اس کتاب کا نام ہے تیسیر و مصطلح الحدیث, حدیث کے قواعد کی آسانی. تیسیر و مصطلح الحدیث, تیسیر و مصطلح الحدیث, تیسیر و مصطلح الحدیث. لیکن اگر اردو میں بولیں گے تو کوئی حرج نہیں رہے گا, لیکن عربی قواعد کے اعتبار سے وہ اس طرح سے اس کی ترکیب رہے گی. یہ کتاب مصنف, یہ اس کی کتاب کے لکھنے والے شام کے سوریہ کے ایک بہت بڑے عالم جن کا نام ہے ابو حفص محمود بن احمد الطہان الحلبی. ابو حفص محمود بن احمد الطہان الحلبی, محمود بن احمد الطہان الحلبی شام کے رہنے والے ہیں, حلب جو صوبہ ہے وہاں کے ہیں. انہوں نے بچپن میں سوریہ شام ہی کے اندر تعلیم حاصل کی, کالج پرائمری وغیرہ وہیں حاصل کی. کلیت الشریعہ میں ان کا تخصص تھا, بعد میں جامعہ اسلامیہ مدینہ میں انہوں نے تدریس کا کام کیا, ریاض کے اندر بھی جامعۃ الامام سعود کے اندر بھی انہوں نے تدریس کا کام کیا, اور جب جامعۃ الامام سعود کے اندر پڑھا رہے تھے تو وہیں پر یہ کتاب لکھی تیسیر مصطلح الحدیث کتاب. جب وہ تدریس کا کام کر رہے تھے جامعۃ ابن سعود امام سعود کے اندر تو وہاں انہوں نے یہ کتاب لکھی تیسیر مصطلح الحدیث. انہوں نے پی ایچ ڈی جامعہ اظہر سے کی ہے, جامعۃ الازہر سے انہوں نے پی ایچ ڈی کی ہے, اور جامعہ اسلامیہ کے اندر اسی طرح ریاض کے اندر انہوں نے تدریس کا کام کیا ہے. پھر کویت آئے, کویت میں بھی انہوں نے تدریس کا کام کیا ہے. ابھی بھی وہ زندہ ہے. 12 جون 1935 میں ان کی پیدائش ہوئی ہے, 12 جون 1935 میں ان کی پیدائش ہے. 12 جون 1935 میں ان کی پیدائش ہے. انہوں نے 2 سال کے اندر قرآن کا حفظ کیا, 1954 سے لے کر 56 میں انہوں نے قرآن کا حفظ کر لیا. ثانویہ میں پڑھ رہے تھے پرائمری میں, تو انہوں نے اس وقت میں قرآن کا حفظ کیا 2 سال کے اندر. اس کا مطلب یہ ہوا کہ 1935 میں پیدا ہوئے اور 1956 یعنی بڑے ہو کر قرآن کو یاد کیا. یعنی قرآن کو یاد کرنا آسان ہے, اس میں ہمارے لیے عبرت ہے کہ ہم بھی قرآن کو اگر یاد کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِّرٍ, تو دو سال کے اندر ہی تعلیم کے دوران ہی انہوں نے قرآن کو یاد کر لیا. ان کی اور بھی کتابیں ہیں, اصول التخریج و دراسۃ الاسانید, اور اسی طرح حجت السنہ, حجت السنہ اور دوسری کتابیں بھی تحقیق وغیرہ ان کی ہیں. اچھے خاصے عالم ہیں, اچھے خاصے عالم ہیں. ابھی بھی کہا جاتا ہے زندہ ہے, زیادہ معلوم نہیں, لیکن کہا جاتا ہے کہ ابھی بھی حلب میں وہ زندہ ہیں, دیہات وغیرہ میں رہ رہے ہیں, وہاں اپنی مسجد بھی بنا رہے ہیں. ان کی 3 بیویاں ہیں اور کچھ بچے ہیں ان کے ساتھ, وہاں زندگی گزار رہے ہیں. ابھی تو عمر بڑی ہوگی, 1935 تک ابھی یعنی آخری یعنی بہت بڑی عمر ہوگی, لیکن الحمدللہ انہوں نے بہت بڑا کام کیا. اصول التخریج و دراسۃ الاسانید, لیکن اپنا کام عظیم کام کیا ہے, یہ تیسیر مصطلح الحدیث پوری دنیا کے اندر مشہور کتاب ہے. ہر زبان کے اندر اس کا ترجمہ ہے, اردو میں ہے, انگریزی میں ہے, بہت سارے زبانوں میں اس کا ترجمہ ہے. لوگ اس سے بہت فائدہ اٹھا رہے ہیں, بہت نفع بخش کتاب ہے, فائدہ مند کتاب ہے اور آسان بھی کتاب ہے. وہ ہم لوگ ختم کر لی تھے جو منظومہ میں تھے, اب اس کے اندر بہت ساری چیزیں آئیں گی جو اس میں نہیں تھیں.
ہر کوئی کتاب دوسری کتاب کو مکمل کرتا ہے. وہ ادھر آئیں گے ان شاء اللہ ان شاء اللہ. اصل میں کوئی بھی کتاب پڑھ جاتی ہے اس میں چیز رہتی ہے, بعد میں دوسری کتاب آتی ہے تو اس کے اندر پھر وہ مکمل ہو جاتی ہے. بہرحال ان کی تین کتاب مشہور کتابیں ہیں اور ان کی تین بیویاں ہیں, یعنی اتنا انہوں نے دین کا کام کیا اور تین بیویاں بھی رکھیں. جس سے یہ معلوم ہوا کہ بیویوں سے زیادہ ڈرنا کہ شادی نہ کرنا یہ آدمی کا احساس ہوتا ہے, کیونکہ وفی السماء رزقکم ما توعدون, آسمان کے اندر ہمارا رزق ہے اور جو کچھ ہمارے خلاف وعدہ کیا گیا ہے, یعنی ہمارے لیے رزق بھی وہیں سے بھی ہے اور ہماری طرف سے اگر نافرمانی کریں گے تو وہیں سے ہے. تو اسی لیے انسان کو ان چیزوں سے ڈرنا چاہیے. کھانے پینے کا بندوبست اللہ رب العالمین کرنے والا ہے اور اللہ رب العالمین ماں کے پیٹ ہی میں چاہے مرد ہو یا عورت سب کے لیے لکھتا ہے وہ رزق ہو کہ اس کا رزق. تو کوئی آپ کے پاس آنے والی ہے تو آپ اس کو نہیں کھلانے والے, اللہ ہی نے اس کو اللہ اس کو کھلانے والا ہے. لیکن آدمی کیا ہے, آدمی اپنے حالت ہر کوئی دیکھ سکتا ہے, اس کے مطابق اپنا فیصلہ کر سکتا ہے. بہرحال یہ ایک جانبی چیز تھی جو اس سے شیخ بہت بڑے شیخ دکتور محمود ان کے سیرت سے ہمیں یہ چیز ملی, کیونکہ بڑے بڑے اہل علم ہوتے ہیں تو ان کی سیرت سے ہمیں عکس کرنا چاہیے کہ وہ اتنے کام کے باوجود اتنی خدمت کے باوجود اور یہ دنیا کی زندگی بھی حاصل کر رہے ہیں. تو یہ ایک عبرت کی چیز ہے. مصر میں ایک شیخ مصطفیٰ ادوی ہیں, حدیث کے بہت بڑے عالم ہیں, میں نے بھی ان سے بہت سال تدریس کا یہ علم سیکھا حدیث کا. تو ان کی چار بیویاں ہیں, ان کی چار بیویاں ہیں اور دین کا بہت کام کرتے ہیں, بہت ہی کام کرتے ہیں. تو دین کے اندر کوئی چیز رکاوٹ بننے والی نہیں ہے اگر آدمی محنت کرے تو. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ہم اگر یہ کام کریں گے تو کام نہیں کر پائیں گے. آدمی اگر کرنا چاہتا ہے تو سب کچھ کر سکتا ہے, نہیں کرے گا تو کچھ بھی نہیں کر پائے گا. بہرحال یہ ایک الگ چیز تھی. تو یہ کتاب جو ہم پڑھنے والے ہیں اس کتاب کا نام ہے تیسیر و مصطلح الحدیث. اس حدیث کے اندر حدیث سیکھنے کے قواعد اور اسی طرح حدیث پہچاننے کے قواعد, کیا حدیث صحیح ہے کیا ضعیف ہے, یہ ساری چیزیں بتائی جائیں گی انشاءاللہ. اور اللہ سے امید ہے کہ اللہ رب العالمین اس کتاب کو پڑھنے پڑھانے کی توفیق دے, مجھے بھی سمجھنے کی توفیق دے اور آپ لوگوں کو بھی سمجھنے کی توفیق دے. اچھی کتاب ہے, ہم سب لوگ مل کر سمجھیں گے انشاءاللہ. اب حدیث, جس حدیث کو ہم سیکھنا جا رہے ہیں اس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا, نضر اللہ امرن سمع منا حدیثا فحفظہ حتی یبلغ, کہ اللہ رب العالمین اس آدمی کو تر و تازہ رکھے جس نے میری حدیث کو سنا اور اس کو یاد کیا اور دوسروں تک پہنچایا. تو حدیث کا علم, حدیث کی سیکھنے کا علم بہت بڑا عظیم علم ہے. امام ابن الصلاح رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ سب سے زیادہ نفع بخش علم اور سب سے زیادہ فائدہ مند اگر کوئی علم ہے تو حدیث کا علم ہے, سب سے عظیم. اسی طرح امام عراقی رحمہ اللہ اور ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہر کوئی علم اس حدیث کے علم کا محتاج ہے. ہر کوئی علم کیسے, عقیدے کا علم. آپ کوئی چیز ثابت کریں گے کہ یہ اللہ کا نام ہے یا یہ اللہ کی صفت ہے قرآن کے علاوہ حدیث سے ثابت کریں گے تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ جانیں کہ وہ حدیث صحیح ہے کہ صحیح نہیں ہے. اسی طرح فقہ کا علم, وہ بھی اس حدیث کا محتاج ہے, علم حدیث کا محتاج ہے. آپ جانیں گے کوئی فتویٰ یا کوئی حکم یہ جائز ہے کہ ناجائز ہے, کیسے جانیں گے, جب تک کہ آپ کو علم نہیں ہوگا کہ حدیث صحیح ہے کہ ضعیف ہے. ہو سکتا ہے جیسے کہ ایک مشہور مسئلہ احناف کے یہاں, زیادہ ہنسنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. دلیل کیا ہے, القہقہ تو ینقض الوضو یا تنقض الوضو, کہ زیادہ ہنسنا وضو کو توڑ دیتا ہے. لیکن یہ حکم بنایا, اب دیکھیں گے حدیث صحیح ہے کہ ضعیف ہے, حدیث ضعیف اور باطل ہے. تو اسی طرح کسی حکم کو ثابت کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ جانیں گے کہ وہ حدیث صحیح ہے کہ صحیح نہیں ہے, ضعیف ہے کہ صحیح ہے. اسی لیے بعد ہی میں آپ کسی حکم کو عمل کر سکتے ہیں, کسی حکم پر یا کسی چیز پر حکم لگا سکتے ہیں. تفسیر کے اندر سب سے زیادہ تفسیر کے اصول ہیں کہ تفسیر کی قرآن کی تفسیر قرآن سے کی جائے, اس کے بعد قرآن کی تفسیر حدیث رسول سے کی جائے. سب سے زیادہ بہتر چیز جس سے اللہ کا کلام اس کی سمجھ آ جائے لوگوں کو, وہ اللہ کے رسول کا کلام ہے قرآن کے بعد. تو جب تک ہمیں معلوم نہ ہوگا کہ کون صحیح ہے کون صحیح نہیں ہے, تب تک ہم تفسیر نہیں کر سکتے, قرآن کو سمجھ نہیں سکتے. اسی لیے بہت سارے اسباب نزول یا بہت سارے آیت کا مفہوم, اس کے اندر بہت سارے احادیث ضعیف رہتی ہیں, بہت سارے قصے غلط اور موضوع رہتے ہیں. لیکن اگر ہمیں یہ معلوم ہو کہ یہ حدیث یہ قصہ صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے, حدیث صحیح ہے ضعیف ہے,
تو اس اعتبار سے ہم ان غلط چیزوں سے پرہیز کریں گے. تو ہر چیز میں حدیث کا یا ہر علم حدیث کا محتاج ہے, اس کے بغیر آپ کوئی بھی قدم اٹھا نہیں سکتے. اسی لیے حدیث کا علم سیکھنا سب سے زیادہ ضروری ہے, سب سے زیادہ نفع بخش ہے. قرآن حق و سچ ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن قرآن کو سمجھنے کے لیے سب سے بڑی چیز کیا ہے؟ حدیث ہے. بغیر حدیث کے آپ سمجھ نہیں سکتے. اور سارے احکام کس میں ہیں؟ اللہ کے رسول کی حدیث میں ہیں. اسی لیے بہت سارے ایسے احکام جو قرآن میں نہیں ہیں لیکن حدیث میں ہے, جیسے پھوپھی کے ساتھ بھتیجی کو نکاح کرنا حدیث میں نہیں, قرآن میں نہیں ہے لیکن حدیث میں ہے. اسی طرح جو آدمی مرتد ہو جائے, من بدل دین فقتلو ہو, تو یہ حدیث میں ہے, قرآن میں نہیں ہے. تو اسی طرح بہت سارے ایسے احکام ہیں جو حدیث میں صرف ہیں, قرآن میں نہیں ہے. ہاں قرآن نے یہ بتایا ہے کہ جو کچھ رسول کہیں, وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. تو اسی لیے حدیث کو سیکھنا ضروری اور لازم ہے. حدیث کے سیکھنے کا جو سب سے بڑا ذریعہ ہے وہ حدیث کے قواعد ہیں, کہ ہم جانیں کیا حدیث صحیح ہے کیا صحیح نہیں ہے. یہ ساری چیزیں ہمیں اس چیز میں فائدہ دیتی ہیں. کوئی سوال آپ کر رہے تھے؟ شریعت کے تمام علم ہیں وہ حدیث علم حدیث کے محتاج ہیں, ایسا ہو سکتے؟ شریعت کے جو علوم ہیں؟ نہیں سارے نہیں, جیسے جو اہم علوم ہیں, اصل جو علوم ہیں کیا ہیں؟ تفسیر ہے, حدیث ہے, فقہ عقیدہ ہے, یہ چار اہم علوم ہیں. تو اس سب میں حدیث کی ضرورت پڑتی ہے, کیونکہ کوئی بھی آپ عقیدہ ثابت کریں گے قرآن کو, قرآن کے علاوہ حدیث سے ثابت کریں گے, تو آپ کو جاننا چاہیے کہ حدیث صحیح ہے کہ صحیح نہیں ہے. جیسے آپ نے ذکر کیا قرآن کی تفسیر کے لیے بھی حدیث کی ضرورت پڑتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. بہت سارے ایسے احکام ہیں, انشاءاللہ آگے چیزیں آئیں گی اس میں بتایا جائے گا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کے مفہوم بتایا. اور اس کے بغیر جیسے واقعی مسلح واط و زکا, زکا دو, اب سونے میں کتنی زکات ہے قرآن میں نہیں ہے, گائے میں کتنی زکات ہیں قرآن میں نہیں ہے, بکریوں میں کتنی زکات ہیں قرآن میں نہیں ہے. اس طرح بہت ساری چیزیں جو صحابہ کرام پر اشکال آتی تھی, صحابہ کرام اللہ کے رسول سے پوچھتے, بعد میں اللہ کے رسول ان کو بتا دیتا, سمجھ میں آتا. جیسے قرآن میں ہے الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم, کہ جن لوگوں نے ایمان لایا اور اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ نہیں ملایا, اولئک لهم الامن وهم مهتدون. تو صحابہ کرام نے کہا کہ ہم سب لوگ ظالم ہیں, تو ہم لوگ ہدایت والے نہیں ہیں. تو پھر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ یہاں پر ظلم سے مراد شرک ہے, ان الشرک لظلم عظیم. تو یہ جب اللہ کے رسول نے سمجھایا تب ہی سمجھے. اب یہ اللہ کے رسول کی باتیں سمجھنے کے لیے حدیث کے قواعد اور اس کا علم ضروری ہے, اس کے بغیر ہم سمجھ ہی نہیں سکتے. یا تو ہم بذات خود سیکھیں گے سمجھیں گے, یا کسی اور نے ان حدیثوں کو ذکر کیا ہے, نقل کیا ہے اور ان پر حکم لگا یہ حدیث صحیح ہے تو ان کی بات مانیں گے, لیکن ہر حالت میں ہمیں اس کی ضرورت پڑے گی. یعنی امام بخاری رحمہ اللہ نے حدیث لکھی ہے, ایسی نہیں لکھ لی ہے بلکہ اس کے اصول اور قواعد ہیں, اور اسی انہیں اصول و قواعد کو لے کر کے اہل علم نے دوسرے قواعد بھی بنائے ہیں اور ذکر کیے ہیں کہ امام بخاری کا مانا جائے, یہ امام بخاری یہ کہنا چاہتے ہیں. تو ساری چیزیں اسی کے متعلق ہیں. تو بہرحال یہ علم حدیث اور حدیث کے جو قواعد ہیں اس کے بارے میں چند یا معمولی باتیں تھیں. حدیث لفظ جو ہے اس کا استعمال خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے؟ ہاں جی آ رہا ہے انشاءاللہ. حدیث کا لفظ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام سے ابو ہریرہ نے پوچھا, من اسد الناس بشفاعت کے یوم القیامہ, اے اللہ کے رسول قیامت کے دن سب سے زیادہ آپ کا حقدار شفاعت میں کون ہوگا؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا, لقد ظننت یا ابا ہریرہ الا یسألنی عن ھذا الحدیث احد اول منک لما رأیت من حرصک علی الحدیث. تو اللہ کے رسول نے ان کی تعریف کی کہ مجھے ایسے گمان نہیں تھا, یعنی مجھے یہ گمان تھا کہ تجھ سے پہلے اس حدیث کے بارے میں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یعنی ابو ہریرہ بہت زیادہ اللہ کے رسول کے قریب تھے, پوچھتے تھے. تو اللہ کے رسول نے کہا کہ مجھے یہی گمان تھا کہ آپ ہی یہ سوال کریں گے. لما رأیت من حرصک علی الحدیث, کیونکہ میں نے دیکھا کہ آپ بہت حریص ہیں, خواہش مند ہیں حدیث کے سیکھنے پر. تو یہاں پر حدیث کے لفظ اللہ کے رسول نے بذات خود استعمال کیے ہیں. اور ایسے اللہ رب العالمین نے بھی ذکر کیا ہے لیکن وہاں دوسرے معنی میں, کیونکہ حدیث کا معنی ہے بات کرنا, گفتگو, بات کرنا اور گفتگو. تو اسی لیے اس کا لغوی معنی الگ ہے. تو انشاءاللہ وہ چیزیں اسی کتاب میں آ رہی ہیں کہ حدیث کا معنی کیا ہے, اس کی اصطلاحی معنی کیا ہے, وہ بھی چیز آئے گی انشاءاللہ. اب یعنی قبل اس کے کہ ہم کتاب میں شروع ہوں, آداب و طالب الحدیث, حدیث کی سیکھنے والے کا ادب کیا ہے, اس کے اخلاق کیا ہیں, ایسے اشارے کے طور پر. تو سب سے پہلے جو آدمی یہ قرآن حدیث کا علم سیکھنا چاہتا ہے تو وہ اپنی نیت صحیح کر لے کہ میں کس لیے سیکھ رہا ہوں, کیونکہ کوئی بھی عمل بغیر اخلاص کے بغیر نیت کے قبول نہیں ہوگا.
نماز پڑھ رہے ہیں اگر اس میں ریاکاری یہ دیکھا ہوا ہے تو قبول نہیں ہوگا. تو علم بھی سب سے بڑی عبادت ہے, اس کے ذریعے ہم سارے دین کے احکام سیکھتے ہیں سکھاتے ہیں, تو اس کے لیے اس کی بھی نیت اچھی ہونی چاہیے کہ اللہ رب العالمین سے راضی ہو جائے. تو علم سیکھنا یہ عبادت ہے, بلکہ امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا طلب العلم افضل من النافلہ, کہ علم کا سیکھنا یہ نفلی نماز سے زیادہ بہتر ہے, کیونکہ یہ نفع متعدی ہے اس میں, یعنی آپ خود سیکھیں گے دوسروں کو سکھائیں گے تو اس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ملے گا اور خود سمجھ کر کے عبادت کریں گے. تو اسی لیے سب سے پہلے ایک دین کا طالب علم, اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی نیت صحیح کر لے, نیت کے ذریعے اس کو بہت بڑا ثواب ملے گا. کچھ اہل علم نے کہا کہ جو طلبہ پہلے کسی مقصد سے آئے ہیں ان کو بھی پڑھاؤ سکھاؤ, کیونکہ یہ ایسا علم ہے کہ ان کو بذات خود ان کی نیت صحیح کر دے گا, سنتے سنتے وہ خود بھی صحیح ہو جائیں گے. جیسے کچھ کا کہنا کہ طلبنا العلم لغیر اللہ فأبى العلم إلا أن يكون لله, کہ ہم نے علم سیکھا شہرت کے لیے نام کمانے کے لیے, لیکن علم نے ہمیں اللہ ہی کیا بنا دیا, کیونکہ آگے سیکھتے سیکھتے سیکھیں گے کہ سلف کیسے تھے, پھر ریاکاری کا کتنا گناہ ہے, اخلاص کا کتنا ثواب ہے, یہ چیز جان کر کے آدمی اپنی اصلاح کر لے گا. تو شروع میں اگر کوئی کسی نیت سے آ رہا ہے کوئی حرج نہیں ہے, کوئی بھی مطلب لے کے آئے, لیکن یہ علم اس کو اخلاق والا بنا دے گا, اخلاص والا بنا دے گا, ریاکاری اسے دور کر دے گا. اسی لیے کسی دل میں اگر کوئی شیطان وسوسہ ڈالے کہ میں کس لیے پڑھ رہا ہوں, میری کیا نیت ہے, کچھ بھی مت دیکھیے, اللہ رب العالمین آپ کو توفیق دے گا کہ علم سیکھ کر کے آپ اچھے اخلاق والے بن جائیں گے, یعنی آدمی کے اندر جو خامیاں رہتی ہیں وہ دور ہو جاتی ہیں. الا یہ کہ اگر کسی کو شیطان گمراہ کر دے وہ ایک الگ مسئلہ ہے, لیکن اللہ رب العالمین اس علم کے ذریعے اس کی برکت ہے کہ انسان کو وہ علم اچھے اخلاق والا بنا دیتا ہے. اور خاص کر کے اللہ کے رسول کی حدیثیں بار بار سنیں گے کہ اللہ کے رسول نے ایسا کیا, اللہ کے رسول ایسے تھے, اللہ کے رسول نے معاف کر دیا, یہ کر لیا, تو کیا ہوگا, ثواب ہی ثواب, اور آپ ایسے ہی بننے کی کوشش کریں گے. بہرحال سب سے پہلی چیز ہے کہ آدمی نیت صحیح ہو, نیت کے ساتھ محنت, نیت کے ساتھ ساتھ محنت اور کوشش. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جنہوں نے ہمارے راستے میں کوشش کی ہم ان کو سیدھے راستہ دکھاتے ہیں, راستے ان کے لیے ہموار کر دیتے ہیں. وَاللَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى, اللہ ما آسا, اور انسان کے لیے نہیں ہے مگر جو کوشش کرے. تو کوشش ضروری ہے, محنت ضروری ہے, دنیا کے ساتھ ساتھ آدمی دین کے لیے بھی کچھ وقت نکالے, 24 گھنٹوں میں کم سے کم 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ اگر یہ نکالے گا تب بھی اس کے لیے بہت ہی کافی ہے, چاہے جائے کہ آدمی اس سے زیادہ نکالے. تو محنت اور کوشش, اس کے ساتھ ساتھ اس پر عمل, یعنی نیت, محنت اور کوشش, اور اس جو سیکھ رہا اس پر عمل کرے. امام وقی رحمہ اللہ نے فرمایا اذا اردت ان تحفظ الحدیث فعمل به, جب تمہیں یہ ارادہ ہے کہ میں حدیث کو یاد کر لوں تو اس پر عمل کرو. اسی لیے جو اذکار ہیں, دعائیں ہیں, جو صبح شام کی دعائیں پڑھتا رہتا ہے, یا نماز جو دعائیں ہیں, سونے کو دعائیں ہیں, جو پڑھتا رہتا ہے اس کو وہ کبھی نہیں بھولے گا, لیکن جو ہماری طرح ہوگا امتحان کے لیے یاد کرے گا یا پڑھانے کے لیے تو فوراً بھول جائے گا, تو جو اس پر عمل کرے گا وہ نہیں بھولے گا. تو حدیث کا سب سے بڑا یعنی عمل اور فائدہ یہ ہے کہ آدمی اس پر عمل کرے. تو جو حدیث پڑھیں, جو چیزیں سیکھیں اس پر عمل کریں. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ما کتب تو حدیث الا وعملت بھی, کہ کبھی بھی میں نے کوئی حدیث نہیں لکھی مگر اس پر عمل کرتا, یعنی کوئی بھی حدیث وہ لکھتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں. آج ہم قرآن کے کتنے احکام جانتے ہیں, حدیث کے کتنے احکام جانتے ہیں, لیکن عمل کہاں ہیں؟ یہی سب سے بڑی خامی مسلمانوں کی, الا وعملت بھی. یہاں تک کہ ایک مرتبہ پچھنی لگانے والا وہ حدیث پڑھی کہ اللہ کے رسول نے پچھنی لگوائی, خون نکالا جسم سے, جس کو حجامہ بولتے ہیں, تو کہا کہ مجھے کوئی ضرورت نہیں تھی لیکن میں نے وہی کام کروایا, اور پھر سنا کہ اللہ کے رسول نے حجامہ کو 1 دینار دیا تھا تو میں نے بھی ان کو 1 دینار دیا صرف حدیث پر عمل کرنے کے لیے. سنا کہ اللہ کے رسول گھوڑے پر چڑھے تھے تو گھوڑے پر چڑھتے, اس طرح سے عمل کرتے تھے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ حدیث کی زکوٰۃ ہے, اور حدیث کی زکوٰۃ وہ عمل ہو, اس کا عمل ہے, اس پر عمل کرنا. تو یہ کون سی چوتھی چیز ہوئی, تیسری ہوئی, نیت, محنت اور عمل کرنا. اور عمل تو سب سے اہم چیز ضروری ہے. اس کے بعد اس حدیث کو پھیلانا, نشر کرنا, یعنی حدیث کے
طالب علم کا ادب یہ ہے اس کے اخلاق میں سے کہ جو حدیث پڑھے اس کو دوسروں تک پہنچائے. یعنی علم سیکھنے کا فائدہ کیا ہے کہ خود عمل کریں دوسروں کو بتائیں. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. اس سے بہتر کون ہو سکتا ہے جو لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دے, خود عمل کرے اور دوسروں کو بھی دعوت دے اور کہے میں مسلمان ہوں اور اللہ کے رسول ہوں, بلغ عنی ولو آیا. ایک ہی حدیث اگر میری طرف سے تمہیں یاد ہو وہ بھی پہنچا دو, لیکن صحیح سمجھ کے ساتھ. تو لوگوں کو جو ہم نے سیکھا ہے اور سیکھ رہے ہیں وہ پہنچا دیں. کہ کیسے لوگوں کو پہنچائیں, گھر میں آپ کی بہن ہے, آپ کی ماں ہے, بیوی ہے, جو آپ نے سیکھا اس کو بتائیں, بھائی ہے, دوست ہے, ان کو بتائیں. جیسے جس کی طاقت ہو, کوئی تقریر کر پاتا ہے تو اس طرح سے بتائیں, کوئی درس دے سکتا ہے تو اس طرح سے بتائیں, کوئی ایسی باتیں کر سکتا ہے تو اس طرح سے بتائیں. یعنی بہرحال حدیث کا جو حدیث کی جو زکات آپ کے اوپر, جو آپ کا حق ہے حدیث کا, وہ آپ اس کو پہنچا دیں دوسروں تک. آپ کے پاس جیسی طاقت ہو اس کے مطابق آپ اس حدیث کو پہنچا دیں. بلغ عنی ولو آیا. اسی طرح آداب حدیث میں سے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ آدمی با اخلاق ہو, یعنی اخلاق مند ہو, دوسروں سے پیش آئے تو اچھی طرح سے پیش آئے, کیونکہ وہ اللہ کے رسول کے حدیث سے پڑھ رہا ہے جس کے اندر یہ سارے اخلاق بتائے گئے ہیں. اپنے استاد کا وقار کرے, اپنے ساتھیوں کا وقار کرے, ہر کسی کو اخلاق کے ساتھ پیش آئے, کیونکہ اس میں وہ پڑے گا کہ اللہ کے رسول بہت اخلاق مند تھے. تو حدیثوں کے پڑھنے کے ساتھ ساتھ اخلاق بھی ضروری ہے. وَإِن نَقْلَ عَلَىٰ خُلُقِ نَظِيم, آپ بہت ہی اعلیٰ اونچے اخلاق پر ہیں. تو یہ ہم سب اللہ کے رسول کے بارے میں پڑھیں گے کہ اللہ کے رسول نے کبھی کسی عورت کو مارا نہیں, کسی بچے کو مارا نہیں, یہ سارے اخلاق ہیں, اچھی طرح سے پیش آتے تھے. تو یہ سب سیکھ کر کے آدمی اپنے اندر بھی تبدیلی لائے, کیونکہ ہم کس کے بارے میں پڑھ رہے ہیں, انا سید ولد آدم, کہ میں قیامت کے دن پوری دنیا کا سردار ہوں گا. اس کے بارے میں سب سے بہتر اور اچھے نبی اللہ کے رسول تھے, تو ان کے اخلاق پڑھ رہے ہیں, ان کی عادی سے پڑھ رہے ہیں, تو ان کے جیسے اخلاق بھی ہمیں اپنانا چاہیے. اسی طرح آداب طلب الحدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ آدمی لکھ لے جو کچھ پڑھ رہا ہے اس کو لکھے, آدمی جو پڑھ رہا ہے اس کو لکھے, کیونکہ لکھنے سے آدمی چیزیں یاد ہو جاتی ہیں. اس لیے کہا جاتا ہے وللید ذاکرتن, ہاتھ کا بھی ذاکرہ ہے, یعنی آپ نے جو چیزیں یاد کی وہ بھی آپ کو یاد آتی ہیں, جو لکھی ہیں وہ بھی آپ کو یاد آئیں گے کہ ہاں میں نے یہ چیز لکھی ہے. تو اسی لیے کسی علم کو یاد رکھنے کے لیے, محفوظ کرنے کے لیے وہ کیا ہے, لکھنا ہے. اور اسی لیے اللہ نے لکھنے کی قسم کھائی, نون والقلم وما یسطرون, قسم ہے قلم کی. تو اللہ نے قلم کی قسم کھائی جس چیز سے لکھا جاتا ہے. تو علم کو حاصل کرنے کے لیے سب سے بڑا ذریعہ لکھنا بھی ہے. تو محدثین کہتے تھے کہ اس علم کو سیکھ لو, لکھ لو. تو یہ کتابت بھی ایک اہم چیز ہے جو ایک طالب علم کے پاس ضروری ہے کہ وہ اس کو لکھے اور قید کر لے. اسی طرح آداب طالب علم میں یہ بھی آتا ہے کہ آدمی جو اپنے ساتھی رہتے ہیں ان کے ساتھ خیانت نہ کرے, یعنی ان کو بھی علم بتائے. یہ نہیں کہ میں نے سیکھ لیا سمجھ لیا دوسروں کو نہ سمجھاؤ, نہیں, سب کو سمجھائے, سب کو سمجھائے, خیانت نہ کرے. جو بھی چیز سمجھ گئے ہیں یا اس کے پاس لکھی ہوئی ہیں اس کے پاس ہے, دوسروں کے پاس نہیں ہے, تو دوسروں کو بتائے. تو یہ امانت ضروری ہے, خیر خواہی, ہمدردی, کیونکہ ہم حدیث میں یہی پڑھتے ہیں اور اللہ کے رسول علیہ وسلم کے یہی اخلاق تھے. تو اسی لیے یہ ہمدردی اور خیر خواہی بھی ہونی چاہیے. اور اسی طرح ایک اور چیز ہے, حیات العلم مذاکرت ہو, کہ علم کی زندگی اس کو پڑھنا پڑھانا ہے, اس کو یاد کرنا ہے. یعنی آپ نے جو سیکھا ہے اس کو پڑھ کر کے بند مت کر دیں, بلکہ اپنے آپ میں دہرائیں یا اپنے ساتھی کے ساتھ دہرائیں, یعنی دوسرے کے ساتھ مذاکرہ کرنا اس کو بولتے ہیں, دوسرے کے ساتھ دہرانا, اس سے چیز ثابت ہو جاتی ہے, مضبوط ہو جاتی ہے. اسی لیے اہل علم اس چیز کا بہت خیال رکھتے تھے, آپس میں بیٹھتے تو حدیثوں کا مذاکرہ کرتے تھے. جی ہاں, ہر طرح سے ان کا وہ اپنا محنت تھی. اور اسی طرح ایک اخلاق یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ جو اپنے سے بڑا ہو اس کا ادب احترام کرنا چاہیے, اپنے سے بڑا ہو اس کا بھی ادب احترام کرنا چاہیے. امام نخعی, امام شعبی کے وجود میں وہ کچھ بولتے نہیں تھے, یعنی ادب احترام کی صورت میں, اگر یہ چیز جائز ہے, لیکن وہ ان کے ادب احترام میں کچھ بولتے نہیں تھے, کہ جب امام شعبی بول رہے ہیں تو خاموش رہتے تھے. لیکن یہ چیز ضروری نہیں ہے. اللہ کے رسول کے زمانے میں صحابہ کرام سے پوچھا جاتا تھا, صحابہ کرام فتویٰ دیتے تھے,
لیکن بہرحال اگر کوئی بڑا عالم بیٹھا ہے اور آپ سے پوچھ رہے ہیں تو آپ بتائیے کہ ان سے پوچھ لیجیے. یہ ایک ادب اور اخلاق ہے, یہ ایک ادب اور اخلاق ہے. اگر آپ کو پھر بتا رہا ہے تو پھر بتائیے. بہرحال یہ چند یا اشارے کے طور پر چند اخلاق تھے جو ایک طالب علم کے لیے ضروری ہیں. اسی طرح ایک اس اخلاق میں صفائی ستھرا کی صفائی ستھرا کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ آدمی اللہ کے رسول کے حدیث سے پڑھ رہا ہے تو ایک دم صفائی ستھرائی کے ساتھ آئے, پاکی کے ساتھ آئے, کیونکہ ایک عظیم کلام ہے. اور اس علم کی اہمیت اس سے معلوم ہو جاتی ہے آپ کو کہ اس حدیث کے قواعد کا جو تعلق ہے وہ اللہ کے رسول کے حدیثوں سے ہے. اللہ کے رسول کے حدیث سب سے زیادہ پیاری ہیں اور عظیم حدیثیں ہیں. بہرحال یہ چند اشارے تھے. اب جو کتاب جو ہم شروع کرنے والے ہیں تعریفات الاولیہ, یعنی کتاب شاید آپ میں کسی کے پاس نہیں ہے. ہاں تو شروع میں وہ ذکر کیے ہیں کتاب کے بارے میں کہ یہ مصطلح الحدیث اس کے متعلق چند کتابیں ہیں اور یہ کہاں سے یہ علم مصطلح شروع ہوا اس کے بارے میں. لیکن اشارہ اس کے بارے میں ایک تفصیلی موضوع آئے گا کہ اس کی کون سی کتابیں ہیں کیا نہیں ہیں. لیکن جو شروع میں بنیادی انہوں نے قواعد بتائے وہاں سے شروع کریں گے تاکہ اس سے ہمیں تھوڑی آسانی ہو. تو انہوں نے ایک ہیڈنگ ذکر کیا, عنوان تعریفات الاولیہ, بنیادی اصطلاحات. تعریفات الاولیہ بنیادی اصطلاحات, یعنی یہ چیزیں انہوں نے 10-15 کچھ قواعد ذکر کیے شروع میں, جس کو یاد کر کے جس کو سمجھ کر کے ہم آگے جو پوری کتاب کو سمجھ سکتے ہیں. تو اس کو کہتے ہیں بنیادی اصطلاحات یا بنیادی قواعد. تو انشاءاللہ اس کو ہم پڑھیں گے اور ابھی بتائیں گے انشاءاللہ. اس سے پہلے کسی بھی فن کے لیے اہل علم کہتے ہیں کہ 10 چیزوں کا ہونا ضروری ہے. اسم, تعریف, فضل, حکم, موضوع, استمداد, واضح, النسبہ, مسائل, ثمرہ. الاسم یا نام, کسی بھی چیز کو سیکھنے کے لیے ہم ضروری کو اس کا نام جانیں. اب اس کے بعد تعریف, اس کی تعریف کیا ہے, اس کو کیا, اس کی پہچان کیا ہے. فضل, اس کی فضیلت کیا ہے, اس کی فضیلت کیا ہے. حکم ہو, اس کا حکم کیا ہے, سیکھنا فرض ہے, لازم ہے, ضروری ہے یا مستحب ہے. موضوع, اس کا موضوع کیا ہے, کس چیز کے بارے میں بحث کرتا ہے. الاستمداد, وہ کس سے مدد حاصل کرتا ہے, کس سے سپورٹ لیتا ہے. واضح, اس کے لکھنے والا کون ہے یا اس کو شروع کرنے والا کون ہے. النسبہ, یعنی اس کی نسبت دوسرے علموں کے مقابلے کیا ہے. المسائل, کیا کون کون مسائل ہیں, جزیات ہیں جس کے بارے میں یہ علم بحث کرتا ہے. ثمرۃ, اس علم کا فائدہ کیا ہے, اس علم کا فائدہ کیا ہے. تو آپ کسی بھی علم کو سیکھیں گے پہلے جانیں گے اس کا نام کیا ہے, اس سے ہمیں کیا فائدہ ہونے والا ہے, یہ ساری چیزیں جانیں گے تب ہی آپ کچھ اس علم کو سمجھ سکیں گے. اب آئیے اسم, جو ہم لوگ علم پڑھ رہے ہیں اس کا نام کیا ہے. اصول حدیث. اسی طرح اس علم کا دوسرا نام ہے علم و اصول الحدیث یا علم و مصدر الحدیث, علم الروایہ. اور اگر آپ علم الحدیث کہیں تب بھی کہہ سکتے ہیں, یا قواعد الحدیث. اس علم کا نام ہے علم و اصول الحدیث, حدیث کے اصول کا علم, حدیث کے قواعد کا علم. اور اس کو علم و اصول الروایہ بھی کہتے ہیں. اصول الحدیث کہیں تب بھی صحیح ہے. علوم الحدیث, حدیث کے علوم, تب بھی صحیح ہے. یعنی اس علم کے متعدد نام ہیں جس کا مطلب مفہوم ایک ہی ہے کہ ایسے قواعد اور گرامر جس سے آدمی حدیث کو سمجھ سکے کہ حدیث صحیح ہے کہ صحیح نہیں ہے, ثابت ہے کہ ثابت نہیں ہے. تو اس نام ہے, اس فن کا کیا نام ہے, علم و اصول الحدیث یا علم و مصطلح الحدیث یا اصول الحدیث. اس کے چند نام ہیں, سب کے مفہوم ایک ہی ہے کہ وہ قوانین اور اصول جس کے ذریعے ہم حدیث کو سمجھ سکیں. تعریف, اس علم کی تعریف کیا ہے. جیسے ہاں کسی بھی آپ فن کو سیکھیں جانیں تو اس کو جیسے گرامر ہیں یا کسی بھی چیز کے, تو پہلے جانیں گے کہ یہ ہے کیا چیز. جیسے اسم یا ناؤن انگریزی میں, یا اسم اس کی تعریف نحو میں ہم عربی میں ہوتی ہے کہ وہ جو کسی چیز کا نام ہو, اور انگریزی میں یہی اس کی تعریف ہے. تو تعریف کا معنی ہم اس کو پہچانیں کہ وہ کیا چیز ہے. تو اب اس علم کی, یعنی علم حدیث کی تعریف, علم مصطلح کی تعریف, وہ علم ہے جس کے ذریعے سند اور متن کو پہچانا جا سکے.
اب جو آپ کی کتاب میں جو تعریف ہے علم بے اصول و قواعد یعرف بہا احوال السند والمتن من حیث القبول و رد، کہ ایسا علم، علم مصطلح الحدیث ایسا علم ہے، یعنی آپ کے کتاب کے اندر جو تعریف ہے علم بے اصول و قواعد، وہ ایسا علم ہے جس میں ایسے قواعد اور اصول ہیں جس کے ذریعے ہم سند اور متن کے احوال جانیں گے، صحت اور قبول کے اعتبار سے، قبول اور رد کے اعتبار سے، صحت اور ضعف کے اعتبار سے اور قبول اور رد کے اعتبار سے. علم بے اصول و قواعد یعرف بہ احوال السند والمتن من حیث القبول ورد، اس کی تعریف میں لکھ دیتا ہوں، علم بے اصول و قواعد یعرف بہ احوال السند والمتن من حیث القبول ورد، ایسا علم ہے یا ایسے قواعد اور اصول کا نام ہے جس کے ذریعے سند اور متن کے احوال جان سکیں، سند اور متن کے احوال جان سکیں قبول اور رد کے اعتبار سے، کہ وہ قبول یعنی صحیح ہے کہ صحیح نہیں ہے، صحیح اور ضعیف کے اعتبار سے. احوال السند، ہاں علم بے اصول و قواعد یعرف بہ احوال السند، ہاں احوال السند، احوال السند والمتن من حیث القبول و رد، سند اور متن کے احوال جانا قبول اور رد کے اعتبار سے. علم بوصول و قواعد یعرف بها احوال السند والمتن من حيث القبول ورد. قواعد ضوابط، یعنی اصول قواعد کا معنی ایک ہی ہے، ایسے قوانین. علم مصطلح الحدیث ایسا علم ہے یا ایسے قواعد اور قوانین کا علم ہے جس کے ذریعے سند اور متن کے احوال جانیں گے، صحت کے اعتبار سے اور ضعف کے اعتبار سے، قبول اور رد کے اعتبار سے، قبول کی جائے گی وہ حدیث یا رد کی جائے گی اس کے اعتبار سے. تو اس کا مطلب کیا ہو مفہوم، کہ علم مصطلح حدیث ان قواعد اور گرامر کا نام ہے جس کے ذریعے ہم پہچان سکیں گے کہ حدیث صحیح ہے یا ضعیف ہے، ثابت ہے کہ ثابت نہیں ہے، یہ حدیث اس کے اندر کیا عیب ہے کیا عیب نہیں ہے، یہ مرسل ہے یا مرفوع ہے، موقوف ہے یا مرفوع ہے، اس طرح سے اس کے احوال جانیں گے. کس کے ذریعے؟ اس قواعد کے ذریعے، ان قواعد کے ذریعے اور اصول کے ذریعے جو آپ کو بتائے جائیں گے. علم بوصول و قواعد یعرف بہ احوال السند والمتن من حیث القبول و رد، یہ سند اور متن کے احوال جاننے کی مثال بیان کی جا رہی ہے، کہ سند کس کو کہتے ہیں اور متن کس کو کہ، اور پھر ان قواعد کے ذریعے ہم کیا پہچانیں گے. تو یہ حدیث جو ہے بخاری میں ہے کتاب الایمان کے اندر، باب الاحیاء من الایمان، کتاب الایمان جو سب سے پہلے کتاب بدر وحی ہے، اس کے بعد کتاب الایمان ہے، دو نمبر پر. امام بخاری کہتے ہیں حدثنا عبداللہ بن یوسف اخبرنا مالک بن انس عن ابن شہاب عن سالم بن عبداللہ عن ابیہ. اب حدیث کی قواعد کا مطلب کیا ہے، کہ ہم جانیں کہ یہ سند صحیح ہے کہ صحیح نہیں ہے، اس کے اندر جو راوی ہیں عبداللہ بن یوسف ثقہ ہیں کہ ضعیف ہیں، اچھے آدمی ہیں کہ خراب آدمی ہیں، یہ جانیں گے. اس کے جاننے کے بعد مالک کو جانیں گے، اس کے بعد ابن شہاب کو. اگر کہیں بھی یہ نظر آیا کہ یہ آدمی برابر نہیں ہے تو حدیث کیا ہوگی، ضعیف ہو جائے گی. کہیں بھی معلوم ہوا کہ انہوں نے اسے نہیں سنا ہے اپنے شیخ سے، تو حدیث ضعیف ہو جائے گی. تو حدیث کی قواعد کے ذریعے ہم یہ چیزیں پہچانیں گے. اس کے بعد متن کو جو نیچے ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا وہ صحیح ہے کہ صحیح نہیں ہے، وہ اگر جو سند صحیح ہے لیکن اس کا معنی درست ہے کہ صحیح نہیں، درست نہیں ہے، اس کا معنی موافق ہے کہ نہیں ہے. کبھی کبھی سند صحیح ہوتی ہے لیکن اس کا متن شاذ ہوتا ہے، صحیح نہیں ہوتا ہے، یا اس کے اندر نکارت ہوتی ہے. تو ایسی بھی بہت ساری احادیث ہیں جس کے بارے میں اہل علم کہتے ہیں سند صحیح ہے لیکن متن منکر ہے، صحیح نہیں ہے، ایسی بھی چیزیں ہیں. تو بہرحال حدیث کے قواعد کے ذریعے آپ سند جو ہمیں متن تک پہنچا دی ہے اس کے بارے میں جانکاری ہوتی ہے، اور پھر متن اس کے بارے میں معلوم ہوتا ہے کہ متن صحیح ہے کہ نہیں صحیح ہے. اصل بنیاد متن کی سند ہی ہے، سند صحیح ہو جائے گی تو متن صحیح ہوگا، لیکن کبھی کبھی علت اور خامی متن کے اندر بھی آ جاتی ہے. بہرحال تو اس حدیث کے بارے میں ہم دیکھیں، حدثنا عبداللہ بن یوسف، عبداللہ بن یوسف یہ مصری عالم ہیں، شام کے تھے، بعد میں مصر آئے، تنیس میں رہتے تھے. اخبرنا مالک بن انس، تو یہ ثقہ ہیں، تقریباً خلیلی کے قول امام خلیلی کا کہ یہ ثقہ ہیں، متفق نہ رہے ہیں. نہیں نہیں یہ عبداللہ بن یوسف. اخبرنا مالک بن انس، یہ امام مالک تو امام مالک ہیں، یہ امام تھے مدینہ کے، امام دار الحجرہ، اس کے بارے میں کچھ کہنا ہی نہیں ہے، متفق علیہ، اس کے میں کوئی شک نہیں. اس کے بعد ابن شہاب، اس کے بارے میں آپ نے بار بار پچھلے سال سنا ہوگا، ابن شہاب ظہری،
محمد بن مسلم بن عبید اللہ بن عبداللہ بن شہاب الزہری رحمہ اللہ، یہ بھی بہت بڑے پائے کے عالم ہیں۔ بخاری مسلم میں اکثر احادیث آپ کو انہیں سے ملیں گی۔ سالم بن عبداللہ، یہ عبداللہ صحابی رضی اللہ عنہ ان کے بیٹے ہیں، سات مدینہ کے اندر بڑے بڑے فقہا تھے، ان میں سے ایک ہیں، یعنی بہت بڑے گئے گزرے ہیں۔ عروہ تھے، سعید بن مسیب تھے، بہت بڑے آل خارجہ بن زید تھے، سات بڑے فقہا تھے، ان میں سے یہ ایک ہیں۔ اس کے بعد ان کے باپ عبداللہ بن عمر صحابی ہے، تو اس میں کوئی بحث نہیں، بات ہی نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول ایک آدمی کے پاس سے گزرے، مر علی رجل من الانصار، ایک انصاری آدمی کے پاس سے اللہ کے رسول گزرے، یعظہ، تو وہ اپنے بھائی کو نصیحت کر رہے تھے، فی الحیا حیا کے بارے میں، یعنی ایک انصاری آدمی اپنے بھائی انصاری کے پاس گزرے، ان کو نصیحت کر رہے تھے کہ تم حیا مت کرو، شرم زیادہ مت کرو، تم شرم کرتے ہو، حیا کرتے ہو، تو تمہارے حق لوگ کھا جاتے ہیں، تو ان کو نصیحت کر رہے تھے۔ تو اللہ کے رسول گزرے کہ وہ اپنے بھائی کو نصیحت کر رہا ہے، کس کے بارے میں؟ حیا کے بارے میں، کہ شرم چھوڑ دو، شرم کرو گے تو تمہارے سب حق چلے جائیں گے۔ تب جب اللہ کے رسول گزرے تو اللہ کے رسول میں دعا ہوں، چھوڑ دو، حیا دار آدمی ہے، شرم والا ہے، تو بہت اچھی چیز ہے۔ فإن الحیا من الایمان، حیا اور شرم ایمان میں سے ہے، حیا اور شرم ایمان میں سے ہے، یعنی آدمی اگر حیا دار ہے، شرم ہے، تو اس کا مطلب بھی آدمی اس کے اندر ایمان ہے، تو حیا ایمان کا ایک جز ہے، لیکن وہ حیا نہیں جس سے آدمی اسلام کو چھوڑ دے یا دین بات نہ سیکھے، یعنی وہ چیزیں جو اچھی چیزیں نہ ہوں، یا آدمی بڑے سے بات کرنے میں تھوڑا شرم کرتا ہو، تو یہ اچھی چیزیں ہیں، لیکن آدمی اگر علم سیکھنے میں حیا کر رہا ہے تو یہ اچھی چیز نہیں ہے، یا آدمی کوئی اچھا کام کر رہا ہے لیکن حیا ہو رہی دوسروں سے، تو یہ نہیں ہونی چاہیے۔ جیسے کہ سیدہ عائشہ نے فرمایا، نعم النساء ونساء الانصار لم یمنعن الحیاء ان یتفقن فی الدین، بہترین عورتیں انصار کی عورتیں ہیں کہ دین سیکھنے میں حیا نے ان کو روکا نہیں، یعنی وہ حیا دار تھی لیکن دین سیکھتی تھی، تو اسی لیے حیا اچھے کاموں میں رکاوٹ نہیں بننی چاہیے، دین کے کاموں میں رکاوٹ نہیں بننی چاہیے، لیکن جو دوسرے دنیاوی معاملات ہوں اس کے اندر آدمی اگر حیا دار ہے اور کچھ شرم کرائے تو بہت اچھی چیز ہے، لیکن سب سے بڑی حیا یہ ہے کہ آدمی حرام کاموں سے بچنے میں شرم کرے، یعنی حرام کام ہے، اعوذ باللہ، آدمی چوری کر رہا ہے، شرم کرے، اللہ رب العالمین کی، اللہ رب مجھے دیکھ رہا ہے، جیسے آدمی ماں باپ کی حاضری میں کوئی گناہ کرتا ہے اس کی شرم آتی ہے، تو جب اللہ رب العالمین آپ کو دیکھ رہا ہے تو آپ اللہ رب العالمین سے حیا کریں کہ مجھے رب العالمین دیکھ رہا ہے، کوئی چیز آدمی موبائل پہ دیکھ رہا ہے، غلط چیز آ گئی فوراً اس کو مٹا دے یا اس کو ہٹا دے، راستے میں جا رہا ہے کوئی نہیں دیکھ رہا لیکن اللہ دیکھ رہا ہے، تو یہاں پر حیا، ان چیزوں میں حیا ضروری ہے، یہاں پر سب سے بڑی حیا یہ کہ آدمی حرام کاموں کے بچنے میں حیا کرے اور شرم کرے، باقی جو دنیا کے معاملات ہیں جو اگرچہ جائز ہیں لیکن آدمی اس میں شرم کر رہا ہے تو وہ بھی اچھی چیز ہوتی ہے دنیاوی معاملات میں، لیکن دینی معاملات کے اندر کیا آدمی کو حیا یا شرم صحیح فرض کو روکنے میں آدمی روکے تو وہ حیا نہیں ہے۔ اسی لیے امام مجاہد بن جبر کہتے ہیں کہ لا یتعلم العلم مستحن ولا مستکبر، حیا دار آدمی اور اس طرح تکبر کرنے والا آدمی علم نہیں سیکھتا ہے۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ سے دعا کہ اللہ رب العالمین ہمیں حیا اور شرم والا بنائے، اور اللہ سے دعا کہ اللہ رب العالمین ہمیں اللہ کے رسول کا علم سیکھنے اور سکھانے توفیق دے، اور اسلام سیکھنے اور سکھانے توفیق دے، اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔